बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा और दोस्तों, आज भी हम सेल्स प्रमोशन यानी कारोबार के हवाले से जो हमारे मुख्तलिफ़ लेक्चर्स आप सुन रहे हैं, आप देख रहे हैं, ये मुख्तलिफ़ लेक्चर जो है ये कारोबार के हवाले से है, इक़्तिसादियात माशियात के हवाले से हमारे लेक्चर्स हैं कि जो लोग कारोबार करते हैं तो उनको इन चीज़ों के बारे में जो कारोबार से मुंसलिक अहम टॉपिक्स है उनके बारे में मालूम हो। स्टॉक एक्सचेंज की तारीफ़ क्या है, आज की वीडियो में हम ये आपको बताएंगे कि स्टॉक एक्सचेंज के तारीफ़ और फ़वाइद क्या है। स्टॉक एक्सचेंज के नुकसानात पर भी हम बात करेंगे और साथ साथ में स्टॉक एक्सचेंज की तारीख़ भी आपको बताएंगे कि कारोबार में इस्तेमाल होने वाले इस्तिलाहात स्टॉक एक्सचेंज में क्या होते हैं। इस हवाले से आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको मालूम हो कि बहुत से कारोबार जो बड़े पैमाने पर किए जाते हैं तो उनके हिस्से जो है वो स्टॉक एक्सचेंज में उसकी ख़रीद फ़रोख्त होती है। एक ऐसी मंडी जहां सरकारी व गैर सरकारी किफ़ालतों बॉन्ड्स कंपनियों के हिस्से की ख़रीद फ़रोख्त होती हो उसे स्टॉक एक्सचेंज कहते हैं। स्टॉक एक्सचेंज की अहमियत का बुनियादी मकसद सरमायाकारों को अपनी सरमायाकारी नकदी में तब्दील करने या किफ़ालतों की ख़रीदारी वगैरह का मौका फराहम करना होता है। इसकी अहमियत का अंदाज़ा बिस्मार्कस के इन अल्फाज से लगाया जा सकता है जिसमें उसने नौजवान जर्मन सफारतकार को मशवरा देते हुए कहा था कि अगर आप ये जानना चाहते हो कि बरतानिया में अशिया का लेन देन कैसे हो रहा है तो आपको हाउस ऑफ कॉमन का मुतालिया करने की बजाय लंदन स्टॉक एक्सचेंज पर नज़र रखना होगी। अगर हम किसी एक मखसूस दिन को अपने मुल्क की सियासी और माशी हालत का अंदाज़ा करना चाहते हो तो हमें भी स्टॉक एक्सचेंज जो एक माशी रिडार का काम देती है उसका मुतालिया करना होगा। रोज़मर्रा ज़िंदगी में स्टॉक एक्सचेंज के ज़रिए काम करने वालों पर भी उसका मफ़हूम वाज़ेह नहीं। बाज़ लोगों के नज़दीक स्टॉक एक्सचेंज रुपया पैसा कमाने का आसान ज़रिया, रातों रात करोड़पति बनने की जगह अली बाबा का ख़जाना है, जबकि दूसरे लोगों के नज़दीक जुआ खाना है। कुछ लोग उसे आलमी मंडी, किसी मुल्क या कौम की सियासियात और मालियात का मरकज़ और खुशहाली का अलामत करार देते हैं, मगर इसका सही मफहूम कुछ इस तरह से है, एक ऐसी मुनज़्ज़म मंडी जहाँ कवायद व ज़वाबित और सहूलियात के तहत तमाम किस्म के हिस्से यानी शेयर्स और किफ़ालतों का लेन देन हो, स्टॉक एक्सचेंज कहलाती है। स्टॉक एक्सचेंज के फ़वाइद: नंबर 1, हिस्से व कफ़ालतों की ख़रीदारी का मरकज़ है। सियासी व माली खुशहाली, ज़री व सनती तरक्की में मदद, बचतों की तरगीब, सरमायाकारी वगैरह जो है हम स्टॉक एक्सचेंज के ज़रिए कर सकते हैं। स्टॉक एक्सचेंज के नुकसानात: सट्टाबाजी, सरमायाकारों की घटिया चालें, माशी बदहाली, गैर पैदावारी सरमायाकारी। सट्टाबाजी: स्टॉक एक्सचेंज के ज़रिए अवामनास बेहतर तवक्को के पेश नज़र लेन देन करते हैं, यानी उन्हें आने वाले माशी हालात की कोई ख़बर नहीं। इस तरह उन्हें बाज़ दफ़ा माली मुनाफ़ियत की बजाय खासा हसारा होता है जो कि इज्तिमाई माशरे पर बुरी तरह असरानंदाज होता है। सरमायाकारों की घटिया चालें: स्टॉक एक्सचेंज के ज़रिए कारोबार करने वाले सरमायाकार दलालों के जालों में फंस कर इन घटिया चालों से भी नुकसान उठाते हैं। इस तरह ये मक्कार सरमायाकार सादालोह अवाम को अपने मुख्तलिफ हरबों से लूटते हैं। माशी बदहाली: रुपया पैसे की आसान मुंतकिली से माशी बदहाली को फ़रोग़ मिलता है। गैर पैदावारी सरमायाकारी: दलालों और सरमायाकारों की गलत हरबों के नतीजे में मुनासिब और सही सरमायाकारी का फुकदान रहता है, जिसकी वजह से पैदावारी सरमायाकारी नहीं हो पाती। लोग वक्ती तौर पर अपनी बचतों को हिस्से और किफ़ालतों की ख़रीदारी में सरफ़ कर लेते हैं और जब कभी दूसरे जगह हिस्से और कफ़ालतों की ख़रीदारी में फ़ायदा नज़र आ रहा हो वह सरमायाकारी कर लेते हैं। इस तरह वो अपने सरमाए से खातिर ख्वाह फ़ायदा नहीं उठा पाते। नतीजतन सिर्फ सही मानों में मुनज़्ज़म स्टॉक एक्सचेंज मुल्क की खुशहाली और तरक्की में मददगार साबित हो सकती है। लिहाजा स्टॉक एक्सचेंज को कायम करने से अहम तरीन काम इसको मुनज़्ज़म करना है। स्टॉक एक्सचेंज की तारीख़ की अगर हम बात करें, स्टॉक एक्सचेंज असर हाजिर की पैदावार है। करीबन 200 साल पहले दुनिया में कहीं भी स्टॉक एक्सचेंज का नाम व निशान तक ना था। सबसे पहले बरतानिया में लंदन स्टॉक एक्सचेंज के नाम से 1773 में स्टॉक एक्सचेंज क़याम पज़ीर हुई। उसके बाद
بعد فرانس، جرمنی اور امریکہ نے بھی لندن سٹاک ایکسچینج کی طرز پر کفالتوں کی یعنی حصص کی خرید و فروخت کے لیے اپنی سٹاک ایکسچینج قائم کر لی۔ برصغیر پاک و ہند میں باقاعدہ سٹاک ایکسچینج بمبئی کے مقام پر 1827 میں تشکیل دی گئی۔ اس کے بعد کلکتہ، مدراس وغیرہ میں بھی سٹاک ایکسچینج انڈین سٹاک ایکسچینج کے نام سے بمبئی میں 1938 میں تشکیل دی گئی، جس کے ڈائریکٹران کو ہر لحاظ سے بااختیار بنایا گیا۔ وطن عزیز پاکستان کے قیام کے بعد کراچی سٹاک ایکسچینج کے نام سے پہلی سٹاک ایکسچینج مورد وجود میں آئی۔ اس کے بعد سابق مشرقی پاکستان میں ڈھاکہ کے نام پر ڈھاکہ سٹاک ایکسچینج بنائی گئی۔ پھر یہ سلسلہ جاری و ساری رہا اور اب پاکستان کے قریباً ہر صوبائی ہیڈ کوارٹر پر سٹاک ایکسچینج قائم ہے۔ سٹاک ایکسچینج کی تنظیم: اگر سٹاک ایکسچینج کا کاروبار مشترکہ سرمایہ کی کمپنی کی شکل میں حصص یا ضمانت کی محدود ذمہ داری کی بنا پر ہوتا ہے، ممبرشپ حاصل کرتے وقت ہر ممبر ایک محسوس فیس ادا کرتا ہے اور سٹاک ایکسچینج کے قواعد و ضوابط کا پابند ہوتا ہے۔ اس کے ممبران کی تعداد محدود ہوتی ہے، یہی وجہ ہے کہ رکنیت کے لیے بھاری معاوضہ ادا کرنا پڑتا ہے۔ سٹاک ایکسچینج کا نظم و نسق انتظامی کمیٹی کے ہاتھوں میں دیا جاتا ہے، جس کے افسران یا چیئرمین اور سیکرٹری ہوتے ہیں۔ بعض سٹاک ایکسچینج بھی کئی خاص امور کی بہتر انجام دہی کے لیے سب کمیٹیاں بھی بنا دی جاتی ہے۔ سٹاک ایکسچینج کا روزمرہ کاروبار کمیٹی کے وضع کردہ قواعد و ضوابط کے مطابق چلایا جاتا ہے۔ سٹاک ایکسچینج کاروبار میں استعمال ہونے والے اصطلاحات: الائنمنٹ لیٹر، حصص کی منتقلی یعنی شیئر۔ یہاں الائنمنٹ سے مراد کسی شخص کو حصص کی محسوس تعداد کی منتقلی ہے۔ جب حصص کے حصول کی درخواست منظور کر لی جائے تو پھر فروخت کرنے والی کمپنی اور خریدار پارٹی آپس میں لین دین کی پابند ہو جاتی ہے۔ فروخت کرنے والی کمپنی حصص کے سرٹیفکیٹ کا اجرا کرتی ہے، جسے سٹاک ایکسچینج کی اصطلاح میں الائنمنٹ لیٹر یا حصص کی منتقلی یا خط کہتے ہیں۔ حصص کا سرٹیفکیٹ ایک ایسی دستاویز ہے جس پر کمپنی اپنی مہر کے ساتھ حصص خریدنے والے کو جاری کرتی ہے۔ اس میں خریدار کا نام، پتہ، حصص کی تعداد اور دوسری ضروری امور درج ہوتے ہیں۔ پی ادھوری ادائیگی کے حصص پہ یہ اصطلاح ایسی حصص کے لیے استعمال ہوتی ہے جن کی پوری رقم وصول نہ ہوئی ہو۔ جب حصص کا سرٹیفکیٹ تیار کیا جا رہا ہوتا ہے اس وقت اس کے ساتھ اس امر کی وضاحت کر دی جاتی ہے کہ ان حصص کی کچھ ادائیگی بقایا ہے۔ ایف پی پوری مکمل ادائیگی حصص ایسے حصص جن کی ادائیگی پوری کی پوری ہو چکی ہو وہ مکمل ادائیگی کے حصص کہلاتے ہیں۔ اس طرح عزیز طلباء اور دوستو، بامنافع حصص کی فروخت، استحقاقی رعایتی حصص یعنی رائٹ شیئر، بونس، آخری یا حتمی منافع، عبوری منافع، بر موقع لین دین کا معاہدہ، مستقبل کے لین دین کا معاہدہ، سٹہ بازی وغیرہ۔ سٹہ بازوں کی کچھ اقسام ہے۔ ایسا سٹہ باز جو کسی کفالت یا حصص کو اس طرح اس کی ادائیگی کی تاریخ سے پہلے خریدتا ہے۔ بیریئر ایسا سٹہ باز جو خریدار ہوئی کفالتوں کو اس لیے بیچ دیتا ہے جو ان کی آخری تاریخ سے پہلے ایک دفعہ اس کی قیمتیں گر جائے اور اس طرح دوبارہ کم قیمت پر انہیں خرید سکے گا اور منافع کما سکے گا۔ ایک ایسا سٹہ باز جو کفالت اور حصص کی خرید و فروخت کرنے کی بجائے محض حصص وغیرہ مہیا کرتا ہے۔ یہ صرف نئی کمپنی کے حصص منافع پر فروخت کروانے میں مدد بہم پہنچاتا ہے۔ مجموعی خرید و فروخت کی اصطلاح کل حصص کی تعداد جن کی خرید و فروخت یا لین دین ہوا ہو کو ظاہر کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ منڈی کا رجحان، اس اصطلاح کا مطلب قیمتوں کے رجحان کو ظاہر کرنا ہے۔ اگر منڈی میں قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے تو صورتحال کو بوم وغیرہ کہا جاتا ہے۔ اگر مندی کا رجحان ہو تو اصطلاح ڈپریسیشن وغیرہ استعمال ہوتا ہے۔ دوستو اور عزیز طلباء، سٹاک ایکسچینج کی جس طرح ہم نے آپ کو بتایا ہے، یہ کسی بھی کاروبار کرنے کے لیے آسان طریقہ ہے کہ اگر آپ کے پاس فالتو پیسے ہو اور آپ چاہتے ہو کہ میں محفوظ سرمایہ کاری کروں تو آپ سٹاک ایکسچینج میں محفوظ سرمایہ کاری کر سکتے ہیں۔ جو بڑی لمیٹڈ کمپنی ہوتی ہے تو زیادہ تر کمپنیز جو ہے وہ سٹاک ایکسچینج میں رجسٹر ہوتی ہے۔ ان کے حصص یعنی جو شیئرز ہوتے ہیں آپ وہ خرید سکتے ہیں، یعنی کوئی شیئر 25 روپے کا ہوتا ہے، کوئی 50 کا، کوئی 100 کا، کوئی 1000 کا، کمپنی پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اگر کمپنی بڑی ہوتی ہے اور ان میں خرید و فروخت زیادہ ہوتی ہے، جس طرح اب چراغ سیمنٹ ہے، لکی سیمنٹ ہے، تو اس کے جو شیئر ہے تو وہ 300-400 روپے میں ایک شیئر ملتا ہے۔ تو اس طرح وہ شیئر بڑھتے ہیں تو پھر وہ اس شیئر کی قیمت جب بڑھتی ہے یعنی 300 سے 350 چلی جاتی ہے تو آپ کو وہ 50 روپے
فی شیئر اس میں منافع مل جاتا ہے۔ اس طرح یہ کاروبار کیا جاتا ہے، مختلف کمپنیوں میں آپ سرمایہ کاری کر سکتے ہیں، اور یہ بہترین طریقہ ہے اسٹاک ایکسچینج میں سرمایہ کاری کا۔ اس سے آپ ایزیلی پیسہ بنا سکتے ہیں، لیکن آپ کو پہلے ان چیزوں کو سمجھنا ضروری ہے، جس طرح ہم نے کچھ چیزیں آپ کو بتائی ہے۔ اس لیے پریکٹیکل بھی آپ کو اسٹاک ایکسچینج کے لیے جانا چاہیے، وہاں پر آپ کو دیکھنا چاہیے اور مزید ریسرچ کرنے کی بھی ضرورت ہے۔